السلام عليكم. جتنا کیا سرکار نے مجھ کو اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، یہ تو کرم ہے تو بھی کرنا مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، جتنا کیا سرکار نے مجھ کو اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، تو بھی وہی مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، جتنا کیا سرکار نے مجھ کو اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، جان جلاب کر جائے ایمان، کیا میں ان کی نظر کرو، کیا میں ان کی نظر کرو، جان جلاب کر جائے ایمان، کیا میں ان کی نظر کرو، کیا میں ان کی نظر کرو، پاس مرے عشقوں کی لاہا، پاس مرے عشقوں کی لاہا، مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، جتنا کیا سرکار نے مجھ کو اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، یہ تو کرم ہے تو بھی کرنا مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، مجھ میں لیے کچھ بات نہیں، جتنا کیا سرکار نے مجھ کو اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، اتنے میری عام بات نہیں، السلام علیکم. ഹൈസ്കൂൾ പ്രധാന വേദിയിൽ അവസാനിച്ചു. പ്രധാന വേദി